الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على السلام حي على السلام حي على الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين
تعالیٰ کے ذکر کے لیے جلدی جلدی جایا کرو اور خرید اور فروخت کو چھوڑ دیا کرو, اور اگر تم کچھ بھی علم رکھتے ہو تو یہ تمہارے لیے اچھی بات ہے. اور جب نماز ختم ہو جائے تو زمین میں پھیل جایا کرو اور اللہ کا فضل تلاش کیا کرو اور اللہ کو بہت یاد کیا کرو تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ. اور جب یہ لوگ تجارت یا کھیل کی بات دیکھتے ہیں تو تجھ سے الگ ہو کر اس کی طرف چلے جاتے ہیں اور تجھ کو اکیلا چھوڑ دیتے ہیں. تو ان سے کہہ دے جو کچھ اللہ کے پاس ہے وہ کھیل کی بات بلکہ تجارت سے بھی اچھا ہے, اور اللہ بہتر رزق دینے والا ہے. آج اس رمضان کا آخری جمعہ ہے, اور جیسا کہ عموماً لوگوں کا رجحان ہوتا ہے, زیادہ لوگ اور خاص طور پر توجہ سے جمعے کو نماز پہ حاضر ہونے کی کوشش کرتے ہیں. اتفاق سے آج کل اکثر اسکولوں میں بھی چھٹیاں ہیں, رخصتیں ہیں, اس لحاظ سے بھی حاضری بہتر نظر آ رہی ہے اور عموماً نظر آتی بھی ہے. سورہ جمعہ کے یہ آخری رکوع کی آیات ہیں جو میں نے تلاوت کی ہیں. ان میں اللہ تعالیٰ نے جمعوں کی اہمیت کے بارے میں ہم کھول کر بیان فرما دیا. بس جمعے پر حاضری اللہ تعالیٰ کے نزدیک بہت ضروری ہے. اللہ تعالیٰ نے واضح فرمایا
کہ جمعہ کی نماز کی طرف بلایا جائے تو کسی قسم کی سستی نہ دکھاؤ، بلکہ فوری توجہ دیتے ہوئے جمعہ کی نماز کے لیے حاضر ہو جاؤ، چاہے جتنی بھی مصروفیت ہے، تجارت کا انتہائی وقت ہے اور اس وقت دنیاوی کام اور تجارت سے بے توجہی جو ہے ایک کاروباری آدمی کے لیے لاکھوں کروڑوں کے نقصان پر منتج ہو سکتی ہے، تو پھر بھی پرواہ نہ کرو اور دنیا کے لاکھوں کروڑوں کے ممکنہ نقصان کی پرواہ نہ کرتے ہوئے جمعہ پر حاضر ہو جاؤ، کیونکہ یہ جمعہ کی نماز کی حاضری اور جامع مسجد میں جا کر جمعہ کی نماز ادا کرنا اور امام کو خطبہ سننا تمہارے لیے، تمہاری تجارتوں سے، کاروباروں سے، دنیاوی کاموں سے ہزاروں لاکھوں گنا زیادہ بہتر ہے۔ لیکن اس کا احساس اسے ہی ہو سکتا ہے جو اس کا صحیح فہم اور ادراک رکھتا ہو۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، صحیح فہم و ادراک رکھنے والا یقیناً ان تجارتوں کو، کاروباروں کو ثانوی حیثیت دے گا۔ ساتھ ہی اللہ تعالیٰ نے یہ بھی فرما دیا کہ جمعہ کی نماز کے بعد پھر تمہیں آزادی ہے، جاؤ اور اپنے دنیاوی کاموں اور کاروباروں میں بے شک مصروف ہو جاؤ، اللہ تعالیٰ تمہارے دنیاوی کاموں میں بھی برکت عطا فرمائے گا۔ لیکن یہاں پھر واضح فرما دیا کہ اپنی عبادتوں کی طرف، عبادتوں کو صرف جمعہ تک ہی محدود نہیں رکھنا، بلکہ خدا تعالیٰ تمہیں ہر وقت یاد رہنا چاہیے، اللہ تعالیٰ کے ذکر کی طرف توجہ رکھو، تو پھر تمہیں پہلے سے بڑھ کر کامیابیاں ملیں گی، دینی اور روحانی بھی اور دنیاوی بھی۔ اللہ تعالیٰ کا ذکر کرنے والے جب اللہ تعالیٰ کو یاد رکھتے ہیں تو اس بات کو بھی یاد رکھتے ہیں کہ جمعہ کی نماز کے بعد ہم نے عصر کی نماز ہی پڑھنی ہے، کہ یہ بھی فرائض میں داخل ہے، مغرب کی نماز ہی پڑھنی ہے، عشاء کی نماز بھی پڑھنی ہے، کہ یہ نمازیں فرائض میں داخل ہیں، اور دنیاوی کاروبار ہوں یا دوسری نعمتیں، یہ اللہ تعالیٰ کے فضل سے ہی ملتی ہیں۔ بس کامیابی اللہ تعالیٰ کے ذکر اور اس کی عبادت سے ہی وابستہ ہے۔ یہ جمعہ کی پابندی اور اللہ تعالیٰ کا ذکر اور اس کی عبادت کا حق ادا کرنے کی کوشش صرف رمضان تک ہی محدود نہیں، بلکہ جہاں، جیسا کہ ان آیات سے بھی صاف ظاہر ہے کہ تمام جمعوں کے بارے میں یہ ایک عمومی حکم ہے، خاص طور پر حکم ہے، عمومی بھی ہے اور خاص بھی ہے۔ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام ایک جگہ جمعے کی اہمیت بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ جمعے کا دن تو عید کا دن ہے اور یہ عید دوسری عیدوں سے افضل ہے، اور کس طرح افضل ہے؟ فرمایا کہ اس عید کے لیے سورہ جمعہ ہے، یعنی سورہ جمعہ میں جمعے کی خاص طور پر ادائیگی کی طرف توجہ دلائی گئی ہے، اور پھر آپ نے جمعے کی اہمیت بیان فرماتے ہوئے حضرت عمر رضی اللہ عنہ اور ایک یہودی کا ایک مکالمہ بھی بیان فرمایا کہ جب الیوم اکملت لکم دینکم
کہ آج کے دن میں نے تمہارے لیے تمہارا دین کامل کر دیا۔ جب یہ آیت اتری تو ایک یہودی نے کہا کہ اس آیت کے نزول کے دن عید کر لیتے، یا اگر ہم پر یہ آیت اترتی تو ہم اسے اس دن عید پھر عید کرتے۔ تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے جواب دیا کہ جمعہ عید ہی ہے، کیونکہ یہ آیت جمعہ کے دن اتری ہے۔ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ مگر بہت سے لوگ اس عید سے بے خبر ہیں، جو عید اللہ تعالیٰ نے ہر ہفتے کو منانے کا حکم دیا ہے، جس میں دین کے مکمل ہونے کی خبر دی گئی اور اللہ تعالیٰ نے اپنی نعمتوں کو تمام کرنے کی خوشخبری دی۔ اس دن کو اتنی اہمیت نہیں دی جاتی اور سمجھتے ہیں کہ رمضان کے آخری جمعے پر خاص توجہ سے حاضر ہو کر ہم تمام جمعوں کا ثواب لے لیں گے۔ بس بہت فکر کے ساتھ ہمیں اپنے جمعوں کی حفاظت کرنی چاہیے۔ جس طرح رمضان کے آخری جمعے کو اہمیت دی جاتی ہے، اسی طرح سارا سال کے جمعوں کو اہمیت دینے کی ضرورت ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہر مومن کو، اگر وہ حقیقی مومن ہے، اس بات کا خیال رکھنا چاہیے۔ لیکن ہوتا کیا ہے، بہت سے اس بات کی طرف توجہ نہیں دیتے اور دنیاوی کاروباروں اور دنیاوی دلچسپیوں میں اپنے جمعے ضائع کر دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے تاکہ تمہیں پتہ ہونا چاہیے کہ جو اللہ تعالیٰ کے پاس ہے وہ ان دنیاوی چیزوں اور دولتوں اور دلچسپیوں سے بہت بہتر ہے، اور اللہ تعالیٰ ہی ہے جو تمہیں رزق دیتا ہے۔ بس یہ بہت اہم اور ہر مومن کے لیے قابل توجہ امر ہے، اور خاص طور پر ہم جو اس زمانے کے امام کو مانتے ہیں، ہمیں اس طرف خاص توجہ کی ضرورت ہے۔ اور خلیفۃ المسیح اول رضی اللہ عنہ فرماتے تھے کہ اصل مومن تو احمدی ہیں جنہوں نے زمانے کے امام کو ماننا ہے۔ بس یہ ماننا ایک ذمہ داری ڈالتا ہے کہ اپنے عمل بھی اللہ تعالیٰ کی تعلیم کے مطابق کریں اور اللہ تعالیٰ کے حکموں پر چلنے کی کوشش کریں۔ دنیاوی خواہشات ہماری ترجیح نہ ہوں، بلکہ خدا تعالیٰ کی رضا اور رضا کو حاصل کرنا ہماری ترجیح ہو۔ لیکن ہم میں سے بہت سے ہیں جو اس بات کو بھول جاتے ہیں کہ ہم نے حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کو مانا کس لیے مانا تھا۔ آپ تو ہمیں خدا تعالیٰ سے تعلق میں مضبوط کرنے کے لیے آئے تھے، آپ تو اس لیے آئے تھے کہ سب ترجیحات سے زیادہ اور بڑی ترجیح اللہ تعالیٰ کی رضا کا حصول اور اس کا پیار حاصل کرنا ہو۔ یہ نہ ہو کہ ہم اللہ تعالیٰ کے حضور بھی اس وقت جائیں، یعنی نماز اس وقت پڑھیں، دعاؤں کی طرف اس وقت توجہ ہو جب ہماری دنیاوی خواہشات پوری نہ ہو رہی ہوں، اور ہم اللہ تعالیٰ کے حضور ان خواہشات کو پورا کرنے کے لیے جھکیں۔ ہمیں
یہی نہ پتہ ہو کہ اللہ تعالیٰ کی رضا اور اسے حاصل کرنے کی اہمیت کیا ہے، اور ہم اپنی خواہشات اور دنیاوی ضروریات کو ہی اہمیت دینے والے ہیں۔ حضرت مسیح علیہ الصلاۃ والسلام ایک جگہ فرماتے ہیں کہ میں سچ سچ کہتا ہوں کہ یہ ایک تقریب ہے جو اللہ تعالیٰ نے سعادت مندوں کے لیے پیدا کر دی ہے، مبارک وہی ہیں جو اس سے فائدہ اٹھاتے ہیں۔ تم لوگ جنہوں نے میرے ساتھ تعلق پیدا کیا ہے، اس بات پر ہرگز ہرگز مغرور نہ ہو جاؤ کہ جو کچھ تم نے پانا تھا پا چکے ہو۔ یہ سچ ہے کہ تم منکروں کی نسبت قریب تر باسعادت ہو، سعادت پانے کے قریب ہو گئے، جنہوں نے اپنے شدید انکار اور توہین سے خدا کو ناراض کیا، جو منکرین ہیں۔ فرماتے ہیں کہ اور یہ بھی سچ ہے کہ تم نے حسن ظن سے کام لے کر خدا تعالیٰ کے غضب سے اپنے آپ کو بچانے کی فکر کی، لیکن فرمایا کہ سچی بات یہی ہے کہ تم اس چشمے کے قریب آ پہنچے ہو جو اس وقت خدا تعالیٰ نے ابدی زندگی کے لیے پیدا کیا ہے۔ ہاں، پانی پینا بھی باقی ہے، بس خدا تعالیٰ کے فضل و کرم سے توفیق چاہو کہ وہ تمہیں سیراب کرے، پانی پلائے، اور اتنا پلائے کہ سیراب ہو جاؤ، کیونکہ خدا تعالیٰ کے بدوں کچھ بھی نہیں ہو سکتا۔ فرمایا کہ یہ میں یقین جانتا ہوں کہ جو اس چشمے سے پیے گا وہ ہلاک نہ ہوگا، کیونکہ یہ پانی زندگی بخشتا ہے اور ہلاکت سے بچاتا ہے اور شیطان کے حملوں سے محفوظ کرتا ہے۔ اس چشمے سے سیراب ہونے کا کیا طریق ہے؟ یہی کہ خدا تعالیٰ جو خدا تعالیٰ نے جو دو حق تم پر قائم کیے ہیں ان کو بحال کرو اور پورے طور پر ادا کرو۔ ان میں سے ایک خدا کا حق ہے اور دوسرا مخلوق کا۔ بس حضرت مسیح علیہ الصلاۃ والسلام نے واضح فرما دیا کہ اپنے عمل خدا تعالیٰ کی تعلیم کے مطابق کریں، اور مجھے ماننے کے بعد اپنی عبادتوں کے معیار بھی بلند کریں اور حقوق العباد کے معیار بھی بلند کریں، اور اگر یہ نہیں تو پھر اللہ تعالیٰ کے فضلوں کو اس طرح حاصل کرنے والے نہیں بن سکتے جو اس کا حق ہے۔ چشمے سے پانی پینے کے لیے اپنی ترجیحات ہمیں بدلنی ہوں گی۔ حضرت مسیح اول نے ایک موقع پر فرمایا کہ حضرت صاحب نے، یعنی حضرت مسیح علیہ السلام نے جو یہ فرمایا ہے کہ اس چشمے سے پانی پینا ابھی باقی ہے، تو آپ فرماتے ہیں کہ مجھے خیال ہوتا ہے کہ اس کا مخاطب میں تو نہیں۔ تو خلیفۃ المسیح اول کا جو مقام ہے وہ ہم سب پر واضح ہے، کیونکہ حضرت مسیح علیہ السلام نے آپ کو بہت عزت کا مقام دیا ہوا ہے۔ اگر آپ اس فکر میں ہیں تو ہمیں کس حد تک اور کس شدت سے اس کی فکر ہونی چاہیے کہ کس طرح ہم اس چشمے سے پانی پینے کی کوشش کریں اور ہم کس طرح بیعت کا حق ادا کرنے والے بنیں۔ بس اللہ تعالیٰ کا حق ادا کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ کی رضا کو حاصل کرنا ضروری ہے۔ اس بات کو سامنے رکھنا ضروری ہے کہ ہم نے اللہ تعالیٰ کی عبادت کے حق ادا کر دیے ہیں، اور پھر اللہ تعالیٰ نے تو ہماری پیدائش کا مقصد ہی عبادت مقرر فرمایا ہے، جیسا کہ فرماتا ہے کہ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون۔
اور میں نے جنوں اور انسانوں کو صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے. بس اللہ تعالیٰ نے یہ ہمارے مقصد کو واضح فرما دیا. یہ نہیں فرمایا کہ رمضان کا آخری جمعہ پڑھ کر تم نے میرے حکم کی تعمیل کر دی اور میری عبادت کا حق ادا کر دیا، بلکہ یہ فرمایا کہ یہ ایک مستقل عمل ہے جو تم نے اپنی ہوش میں آنے سے لے کر اس دنیا سے رخصت ہونے تک ادا کرنا ہے. بس سال کے ایک جمعہ کو ہی کافی نہ سمجھو، بلکہ ہر جمعہ بھی جمعہ ہی اہم ہے. اور پھر جمعوں کی ادائیگی پر توجہ دلا کر اللہ تعالیٰ یہ نہیں فرماتا کہ تم جمعہ ادا کر کے میرا حق ادا کرنے والے بن گئے، اور یا نمازیں پڑھ کے میرا حق ادا کرنے والے بن گئے اور اس کا کوئی اللہ تعالیٰ کو فائدہ پہنچا ہے. یا اللہ تعالیٰ کو ہماری نمازوں اور ہمارے جمعوں کی، ہمارے ذکر الہی کی ضرورت تھی، بلکہ فرمایا کہ جب تم جمعوں پر آتے ہو، نماز پڑھتے ہو، خطبہ سنتے ہو اور اس دوران ذکر الہی کرتے ہو، تو اس میں ایسے وقت میں ایک ایسی گھڑی آتی ہے جس میں بندہ اللہ تعالیٰ سے جو دعا مانگ رہا ہو اللہ تعالیٰ اسے قبول فرماتا ہے. یعنی اللہ تعالیٰ سے حرام کے علاوہ جو بھی مانگے انسان، اللہ تعالیٰ اگر اس انسان کو وہ گھڑی میسر کر دے تو وہ دعا قبول کر لیتا ہے. اب یہ گھڑی، یہ وقت، یہ لمحہ کسی خاص جمعے کے لیے نہیں ہے، بلکہ ہر جمعے کے لیے ہے. پھر ایک موقع پر آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے جمعہ کی اہمیت پر توجہ دلاتے ہوئے فرمایا کہ ہر وہ شخص جو اللہ اور یوم آخرت پر ایمان رکھتا ہے، اس پر جمعے کے دن جمعہ پڑھنا فرض کیا گیا ہے، سوائے مریض کے، مسافر کے، عورت کے، بچے کے اور غلام کے، کیونکہ یہ سب مجبور ہیں، کیونکہ بعض مجبوریاں ہوتی ہیں. پھر فرمایا کہ جس نے لہو و لعب اور تجارت کی وجہ سے جمعے سے لاپرواہی برتی، اللہ تعالیٰ بھی اس سے بے پرواہی کا سلوک کرے گا. یقیناً اللہ تعالیٰ بے نیاز اور حمد والا ہے. اللہ تعالیٰ کو تمہاری کسی چیز کی ضرورت نہیں، بلکہ وہ تو نوازتا ہے. اور اللہ تعالیٰ کا نوازنا اس بات کا تقاضا ایک مومن سے کرتا ہے کہ اس کی حمد کی جائے. پھر آپ نے یہ بھی فرمایا کہ جمعے کے دن نیکیوں کا اجر کئی گنا بڑھ جاتا ہے. اللہ تعالیٰ کے حکموں سے بڑھ کر اور حکموں پر عمل سے بڑھ کر کون سی نیکی ہے؟ بس جب ایک مومن اللہ تعالیٰ کی رضا کے حصول کے لیے اس کے حکموں پر عمل کرے، جن میں سے ایک حکم جمعے کے لیے آنا بھی ہے، نمازوں اور عبادتوں کی توجہ بھی ہے، تو ایک بہت بڑی نیکی ہے. اور پھر کس قدر ثواب اللہ تعالیٰ ایک مومن کو دے رہا ہوگا، اس مومن کو جو نیکیاں اور عبادتیں اور جمعہ میں شمولیت صرف اور صرف اس لیے کر رہا ہوگا کہ میں نے اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل کرنی ہے. کوئی دنیاوی خواہش ترجیح نہیں ہوگی. اور بلا وجہ جمعہ چھوڑنے کے بارے میں آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ انذاری ارشاد بھی ہے کہ جس کسی نے بلا وجہ جمعہ چھوڑا وہ اعمال نامے میں منافق لکھا جائے گا. پھر فرمایا جو سستی کرتے ہوئے تین جمعے لگاتار چھوڑے، اللہ تعالیٰ اس کے دل پر مہر لگا دیتا ہے.
بس بڑے خوف کا مقام ہے، کیونکہ مجھے مہر لگ جائے تو پھر نیکیوں کی توفیق بھی کم ہوتی چلی جاتی ہے، اور بے دلی سے پھر نمازوں پر آنا، جمعوں پر آنا نفاق پیدا کرتا چلا جاتا ہے دل میں، بس بڑے خوف کا مقام ہے اور بہت توجہ کی ضرورت ہے۔ ایک موقع پر آپ نے فرمایا کہ جمعہ پڑھنے آیا کرو، ایک شخص جمعے سے پیچھے رہتے رہتے جنت سے پیچھے رہ جاتا ہے، حالانکہ وہ جنت کا اہل ہوتا ہے، بہت ساری نیکیاں کرتا ہے وہ جو اس کو جنت میں لے جا سکتی ہیں، لیکن پیچھے رہتا رہتا جنت سے پیچھے رہ جاتا ہے۔ بس بے شمار مواقع پر آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے جمعے میں شمولیت کی تلقین فرمائی، بلکہ بلا وجہ نہ شامل ہونے والوں کو انذار بھی فرمایا۔ کہیں ایک موقع پر بھی یہ نہیں فرمایا آپ نے کہ رمضان کا آخری جمعہ پڑھو تو اس لیے تم بخشے جاؤ گے۔ ہاں یہ ہم ضرور دیکھتے ہیں کہ جیسا کہ ہم نے ابھی آپ کے ارشاد میں دیکھا کہ آپ نے یہ فرمایا ہے کہ تجارت اور لہو و لعب دنیاوی مشاغل کی وجہ سے جمعہ چھوڑنے والے سے جمعوں کی ادائیگی میں لاپرواہی کرنے والوں سے اللہ تعالیٰ بھی لاپرواہی کا سلوک کرتا ہے، اور صرف جمعوں تک ہی پر اکتفا نہیں ہے، بلکہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے تو مومن کی عبادتوں کا حق ادا کرنے والا، ایک مومن کی نشانی یہ بتائی ہے، عبادتوں کا حق ادا کرنے والا اسے بتایا ہے جو ایک نماز سے دوسری نماز کی فکر میں رہتا ہے اور اس کے انتظار میں رہتا ہے، اور ایک جمعے سے دوسرے جمعے کی فکر میں رہتا ہے اور انتظار کرتا ہے، اور ایک رمضان سے دوسرے رمضان کی فکر میں رہتا ہے اور انتظار کرتا ہے، نہ کہ دنیاوی خواہشات اور کاموں کے لیے اپنے جمعوں اور نمازوں کو ضائع کرتے۔ بس اپنی عبادتوں کی ہمیں فکر کرنے کی ضرورت ہے، اپنی ترجیحات کو صحیح راستے پر لگانے کی ضرورت ہے، اللہ تعالیٰ کو حاصل کرنے کے لیے ایک کوشش کی ضرورت ہے، اور اللہ تعالیٰ کو حاصل کرنے کے لیے اس مقام کا ادراک ضروری ہے، صرف منہ سے کہہ دینے سے یہ حاصل نہیں ہو جاتا۔ لیکن ہم غور کریں تو ہم دیکھیں گے کہ اللہ تعالیٰ کے اصل مقام اور اس کی قدر و قیمت کا ہمارے عمل جو ہیں وہ صحیح پہچان نہیں رکھتے۔ ہماری عملی حالتیں ایسی نہیں کہ ہم کہہ سکیں ہمیں بڑی پہچان ہے، بلکہ ہماری دعائیں بھی ہماری ذاتی اغراض کے لیے ہوتی ہیں، اور خدا تعالیٰ کو پانے کے لیے ہوں تو پھر ان میں ایک مستقل مزاجی ہو، ہمارے دل صرف جمعوں کے لیے نہیں بلکہ پانچ نمازوں کے لیے بھی مسجدوں میں اٹکے ہوں۔ لیکن جیسا کہ میں نے کہا، ہمیں حقیقت میں اس کا ادراک نہیں ہے، ہم عارضی اور فوری ضرورت کو زیادہ اہمیت دیتے ہیں، اور مستقل اور بڑی کو اور ہمیشہ رہنے والی ضرورت کو ثانوی حیثیت دیتے ہیں، نمازوں اور جمعوں کو ہم چھوڑ دیتے ہیں اور اپنے عارضی دنیاوی مفادات کے لیے کہہ دیتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ سے تو معافی مانگ لیں گے بعد میں، تو اللہ تعالیٰ تو بخش دے گا، کیا فرق پڑتا ہے، یہ دنیا کے کام تو کر لو، یہ گاہک ہاتھ سے نہ نکل جائے کہیں، یہ کاروباری شخص کہتا ہے، پھر پتہ نہیں
ایسا گاہک دوبارہ ملے گا کہ نہیں ملے گا؟ اگر اپنے کام کے لیے کسی افسر کے پاس گئے ہیں اگر اس افسر کو اس وقت خوش نہ کیا جبکہ اس کا موڈ اچھا ہے اور اس کو یہ کہہ دیا کہ وہ میرے نماز کا وقت ہو گیا, جمعہ کا وقت ہو گیا, میں نماز پڑھنے جا رہا ہوں, جمعہ پڑھنے جا رہا ہوں, تو کہیں وہ افسر ناراض نہ ہو جائے اور میں اس کے فائدے سے محروم نہ ہو جاؤں. اگر یہ خیال آتا ہے تو ترجیحات بالکل مختلف ہیں. دنیا کی ترجیح اللہ تعالیٰ کی رضا کو حاصل کرنے کی ترجیح پر فوقیت حاصل کر رہی ہے, اور اسی طرح کی بہت ساری خواہشات ہیں جو اللہ تعالیٰ کے مقابلے پر پھر ثانوی حیثیت رکھنے کے بجائے اول ترجیح بن جاتی ہیں. اللہ تعالیٰ کے پیچھے چلا جاتا ہے اور دنیاوی خواہشات اوپر آ جاتی ہیں. اس وقت ہم بھول جاتے ہیں کہ جب ہم اللہ تعالیٰ کو بھلا دیں اور اس کے حکموں کو دنیاوی خواہشات کے پیچھے کر دیں تو پھر جیسا کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ پھر ایسے لاپرواہوں سے بھی لاپرواہی برتے گا, اور باوجود جنت کا اہل ہونے کے اس لاپرواہی کی وجہ سے ایسا انسان جنت سے محروم ہو جائے گا. بس ایک مومن کا کام ہے کہ یہ بات ہمیشہ پیش نظر رکھے کہ میرے کاروبار بھی اور میرے کام بھی اللہ تعالیٰ کے فضل سے ہی ببرکت ہو سکتے ہیں, اور جب اللہ تعالیٰ کے فضل سے ہی برکت ہے تو پھر میں پہلے اللہ تعالیٰ کے حق ادا کرنے کی کوشش کیوں نہ کروں. بس اس اصول کو ہر ایک کو سمجھنے کی ضرورت ہے. اگر ہم یہ سمجھ لیں گے تو ہماری مسجدیں رمضان کے علاوہ بھی پانچ نمازوں کے وقت بھی آباد رہیں گی اور جمعہ پر بھی بھری رہیں گی, بلکہ چھوٹی پڑ جائیں گی. اور یہی حضرت مسیح علیہ السلام کی بعثت کا مقصد ہے کہ آپ بندے کو خدا کے قریب کرنے کے لیے مبعوث ہوئے تھے, اور یہی ہماری بیعت کا مقصد ہے کہ ہم اپنے آپ کو خدا تعالیٰ کے قریب کریں, اسے تعلق جوڑیں اور اس کے صحیح عبد بن جائیں. ہماری نمازیں, ہمارے جمعے, ہمارے روزے, ہماری عیدیں بھی خدا تعالیٰ کا قرب پانے اور اسے حاصل کرنے کے لیے ہوں. ہر سال رمضان کے روزے بھی اللہ تعالیٰ نے اس لیے مقرر فرمائے ہیں کہ ایک مہینے میں خاص توجہ سے مومن اپنے نیکی اور عبادت کے معیار اونچے کرے اور پھر ان پر قائم رہے, اور پھر اگلے رمضان میں اس سے اگلے قدم اور منازل ہوں, یہ نہیں کہ واپس دوبارہ وہیں آ جائیں. یہ نہ ہو کہ رمضان کے بعد ہم پھر پہلے کی حالت, پہلے والی حالت ہم پر طاری ہو جائے. حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام نے تو یہی ہمیں بتایا ہے کہ اگر ہمارا آج ہمارے گزشتہ کل سے بہتر نہیں تو ہم حقیقی مومن ہیں. بس جمعے کو ودا کہنے کے لیے ہم آج جمع نہیں ہوئے, بلکہ اپنی نیکیوں میں, اپنی عبادتوں میں, اپنی اللہ تعالیٰ سے محبت میں بڑھے ہوئے قدم کو مضبوط کرنے اور اس کے لیے دعا کرنے کے لیے ہم یہاں جمع ہوئے ہیں. اور یہ عہد ہمیں آج کرنا چاہیے کہ ہم نے اب آئندہ خدا تعالیٰ سے اپنے تعلق میں بڑھنا ہے انشاءاللہ.
اور یہ عہد اور دعا تبھی ہو سکتی ہے جب اللہ تعالیٰ کے قرب کی اہمیت کا بھی احساس ہو، اگر اس چیز کی قدر کا علم ہو، اگر اللہ تعالیٰ کو حقیقت میں سب طاقتوں کا مالک اور سرچشمہ اور سب کاموں کے بہترین انجام تک پہنچانے کا ذریعہ سمجھا جاتا ہو، لیکن اگر کھیل کود اور دنیاوی تجارتوں کی قدر اللہ تعالیٰ کی قدر سے زیادہ ہے تو ان بچوں والا حال ہے جو ہیروں کی قدر نہیں کرتے، اور اگر انہیں کہیں ہیرے مل جائیں تو اسے شیشے کی گولیاں سمجھتے ہیں، اور بچوں کی جو بنٹوں کی کھیل ہوتی ہے، ایک دوسرے پہ بنٹے پہ بنٹا مارتے ہیں، گولی مارتے ہیں ہاتھ سے، اور پھر یہ جس کے پاس زیادہ آ جائیں وہ جیتتا ہے، تو ان ہیروں سے بھی وہ کھیلنا شروع کر دیں۔ حضرت خلیفۃ المسیح ثانی رضی اللہ عنہ نے ایک واقعہ بیان کیا کہ فرماتے ہیں کہ غالباً حج کے سفر میں، جبکہ میں بمبئی میں جہاز کے انتظار میں تھا، اس زمانے میں سمندری سفر ہوا کرتے تھے، سمندری جہازوں پہ سفر کیا جاتا تھا، آپ فرماتے ہیں کہ ایک دوست نے وہاں اس وقت مجھے ذکر کیا کہ چند روز ہوئے کوئی جوہری بازار میں سے جا رہا تھا کہ اس کے ہیرے گر پڑے، غالباً 105 ہیرے تھے اس میں، جن میں سے بعض چھوٹے اور بعض بڑے تھے۔ اس نے پولیس کے مرکزی دفتر میں اطلاع دے دی، جنہوں نے آگے تمام تھانوں کو، پولیس اسٹیشنوں کو اطلاع دے دی کہ اس پر نظر بھی رکھی جائے اور تلاش کیا جائے۔ تو کچھ دنوں کے بعد ایک شخص نے ہیرے لے کر آیا پولیس اسٹیشن میں، اور کہا کہ میں نے بعض بچوں کو ان سے کھیلتے دیکھا۔ تو ایک بچے سے جب پوچھا گیا تو اس نے کہا کہ میں نے تو یہ گولیاں جو تھیں وہ سمجھا گولیاں شیشے کی بنٹے ہیں، کاغذ میں لپٹی ہوئی پائی تھیں۔ بہت بہرحال اس نے انہیں پڑے دیکھا، اسے گولیاں سمجھ لیں اور کھیلنے لگا جیسے بچے کھیلتے ہیں۔ جب اسے پوچھا کہ باقی گولیاں کہاں ہیں تو اس نے کہا کہ محلے والوں میں، باقی بچوں میں میں نے وہ تقسیم کر دیں، حالانکہ وہ کئی لاکھ کے ہیرے تھے، مگر اس بچے کو اس کی کیا قدر ہو سکتی تھی، وہ شیشے کی گولیوں کی طرح ان سے کھیلنے لگا۔ اگر اس کے باپ کو، مسلم نے آگے لکھا، اگر اس کے باپ کو وہ ملتے تو شاید وہ چھپاتا پھرتا ان کو، شاید شہر چھوڑ کر بھی چلا جاتا اور کسی دوسرے شہر میں جا کر وہ فروخت کر دیتا، مگر بچے کی نظر میں اس کی کوئی قدر نہیں تھی، وہ اسے شیشے کی گولیاں سمجھتا تھا اور دوسرے بچوں میں تقسیم کرتا پھرتا تھا۔ اگر اسے مٹھائی کی گولیاں مل جاتی تو وہ اس خوشی سے ان کو تقسیم نہ کرتا جس طرح اس نے یہ تقسیم کی۔ جب دوسرے بچے یہ ہیرے مانگتے ہوں گے تو وہ کہتا ہوگا کہ میرے پاس یہ گولیاں 105 ہیں، میں نے ان سب کو کیا کرنا ہے، تو کچھ تم بھی لے لو، اور بانٹ دیتا ہوگا۔ لیکن اگر اسے میٹھی گولیاں ملتی تو وہ کبھی دوسروں کو اس طرح نہ دیتا، اور کہتا کہ میں خود کھاؤں گا۔ تو اس کے نزدیک مٹھائی کی گولیوں کی زیادہ قیمت تھی اور زیادہ کام کی چیز تھی وہ، اور شیشے کی گولیاں کہ اس کے نزدیک اس کا اتنی اہمیت اور قدر نہیں تھی۔ اسی طرح ایک اور کہانی آپ نے بیان فرمائی کہ کوئی شخص جنگل میں جا رہا تھا، اس کا کھانا بالکل ختم ہو گیا، حتیٰ کہ وہ بھوک سے بیتاب ہو گیا، زندگی کی کوئی صورت نظر نہیں آتی تھی۔ اسے راستے میں ایک تھیلی پڑی ہوئی ملی، اس نے بڑے شوق سے یہ سمجھ کر اٹھا لیا کہ شاید اس میں
بھنے ہوئے دانے ہوں یا کوئی کھانے کی چیز ہو، وہ بیتاب ہو کر اس پر جھپٹا اور چاقو سے اسے کھولا تو معلوم ہوا کہ وہ موتی ہیں، اس نے نہایت حکارت سے پھینک دیے انہیں۔ اس وقت اس کے نزدیک مٹھی بھر دانے یا روٹی کا ٹکڑا زیادہ قیمتی تھا بنسبت ان موتیوں کے۔ تو چیز کی قدر اس کی ضرورت اور علم کے مطابق ہوتی ہے۔ بس بعض لوگ اپنے خیال اور ضرورت کے مطابق اہمیت کو دیکھتے ہیں، چھوٹی چیزوں کو تلاش میں نکلتے ہیں اور نہایت اہم باتوں اور چیزوں کو نظر انداز کر دیتے ہیں۔ یہ چیز دنیاوی خواہشات کو پورا کرنے ہونے اور اللہ تعالیٰ سے تعلق کے مقابلے میں بھی ہمیں نظر آتی ہے۔ دنیا کے بہت سے لوگ ہیں جو اس قسم کی حرکتیں کرتے ہیں اور اپنی دعاؤں کے مانگنے کی ترجیحات میں بھی جو اکثر لوگوں کی یہ بات نظر آتی ہے۔ اور انسان صحیح ادراک نہ ہونے یا عدم علم کی وجہ سے اہم چیزوں کو پیچھے کر دیتا ہے اور کم اہمیت والی چیزوں کو انسان اپنے لیے بہت اہم سمجھتا ہے۔ دعائیں مانگنے کی ترجیح کے بارے میں بھی حضرت مسلم اعود نے اس حوالے سے بہت عمدہ نقطہ بیان فرمایا ہے کہ دعا کے بارے میں مجھ سے بہت اس سے بیان کرنے سے پہلے ان کا نقطہ میں بھی بیان کر دوں کہ مجھ سے بھی لوگ پوچھتے ہیں دعا کے بارے میں کہ ہم دعا کرتے ہیں اور بڑی تڑپ سے دعا کرتے ہیں لیکن قبول نہیں ہوتی۔ میں بہرحال انہیں جواب دیتا رہتا ہوں اور اس آیت کے مطابق دیتا ہوں جس کی وضاحت میں نے اپنے رمضان کے پہلے خطبے میں بھی کی تھی، جہاں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میں اپنے بندوں کے قریب ہوں اور ان کی دعائیں سنتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اجیب و دعوت دائے اذا آنے فلیستجیبولی ولیومنو بی لعلہم یرشدون۔ تو حضرت مسلم اعود نے بھی یہ آیت کے حوالے سے اس کی وضاحت فرمائی ہے کہ یہاں دعوت الداع میں ہر پکارنے والا مراد نہیں ہے بلکہ وہ خاص پکارنے والے ہیں مراد ہیں جو دن کو اللہ تعالیٰ کی خاطر روزے رکھتے ہیں، فرض نمازیں ادا کرتے ہیں، ذکر الہی کرتے ہیں، اپنی نمازوں اور جمعوں کی حفاظت کرتے ہیں اور رات کو اضطراب کے ساتھ اللہ تعالیٰ کو پکارتے ہیں۔ بے شک الداع کے معنی ہر پکارنے والے کے بھی ہو سکتے ہیں لیکن یہاں کیونکہ رمضان کے حوالے سے بات ہو رہی ہے اس لیے یہاں ان لوگوں سے مراد ہے جو اپنی عبادتوں کو خاص اللہ تعالیٰ کے لیے کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کے لیے خالص کرنے والے پھر اپنی عبادتوں کو رمضان تک محدود نہیں کرتے بلکہ پھر ان کی عبادتیں سارے سال پر محیط ہو جاتی ہیں۔ یہ لوگ دنیاوی خواہشات کے لیے دعا نہیں کرتے بلکہ اللہ تعالیٰ کو مانگنے کی دعا کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ سب کچھ بھول کر صرف میرے قرب کے حصول کی دعا کرتے ہیں تو میں ان کی دعائیں ضرور سنتا ہوں۔ یہی ادعا کی تعریف اس مسلم نے بیان فرمائی، اس کے معنی یہی ہیں کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ مجھے حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا کہ واحد اعلیٰ کا عبادی انی، یعنی میرے بارے میں سوال کرتے ہیں کہ میں کہاں ہوں، مجھے پانا چاہتے ہیں، روٹی کا سوال نہیں کرتے، نوکری کا سوال نہیں کرتے، کسی اور دنیاوی خواہش کا سوال نہیں کرتے، سوال کرتے ہیں کہ اللہ کہاں ہے، ہم اللہ سے ملنا چاہتے ہیں۔ بس اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جو مجھ سے ملنے کے لیے بے چین ہیں ان کو میں ضرور ان کو میں ضرور ملتا ہوں۔ یہ نہیں فرمایا کہ جو نوکری یا روٹی یا دولت یا رشتہ مانگنے سے مانگے میں اس کی ضرور سنتا ہوں۔
دیکھا بھی یہی گیا ہے کہ یہ چیزیں مانگنے والے بھی جو ہوتے ہیں, جو کہتے ہیں ہم نے بڑے تڑپ کے دعائیں کی, ہماری دعائیں سنی گئیں, یہ چیزیں مانگنے والے بھی عارضی عبادت کرنے والے ہوتے ہیں. اس وقت تک ہی توجہ دیتے ہیں اپنی عبادتوں میں اور نمازوں میں اور دعاؤں میں جب تک ان کو ایک کام کی ضرورت ہوتی ہے, ان کے اضطراب کی عارضی حالت عارضی ہوتی ہے. بعض لوگ لکھتے ہیں کہ ہم نے اس طرح اضطراب کے ساتھ دعائیں کی, اللہ تعالیٰ نے نہیں سنی. اللہ تعالیٰ نے یہ تو نہیں کہا کہ میں تمام تمہاری دنیاوی خواہشات کو پورا کروں گا اور دعائیں سنوں گا. اگر پاک تبدیلیاں لا کر اللہ تعالیٰ کو پانے اور ملنے کی اضطراب سے ہم دعا کریں تو اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا کہ میں ضرور سنوں گا پھر, اور اپنے ولی کا پھر دوست بن کر اس کے ساتھ میں کھڑا ہو جاؤں گا, اس کی خواہشات کو پورا کروں گا, اس کے دشمن سے لڑوں گا. حضرت مسلم نے فرمایا کہ بعض مضامین الفاظ سے ظاہر نہیں ہوتے بلکہ عبارت میں چھپے ہوئے ہوتے ہیں, اور یہی حالت یہاں ہے. یہاں ادعا کے معنی ہر پکارنے والا نہیں ہے بلکہ خدا تعالیٰ کو پکارنے والا ہے, اور اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جب میرے بندے میری طرف دوڑتے ہیں ان کے اندر ایک اضطراب اور عشق پیدا ہوتا ہے اور وہ چلاتے ہیں کہ میرا خدا کہاں ہے, تو ان سے کہہ دو کہ میں پکارنے والے کی پکار کو رد نہیں کرتا اور ضرور اس کی دعا سنتا ہوں. دنیاوی باتوں میں لوگ دعا کرتے ہیں جب قبول نہیں ہوتی تو اللہ تعالیٰ سے مایوس ہو جاتے ہیں, جیسا کہ میں نے بیان کیا. مثلا نوکری کی تلاش والا ہے, اس میں بہت سی درخواست دینے والے ہوتے ہیں, ایک شخص سے دوسرا شخص زیادہ لائق ہو سکتا ہے, اسے نوکری ملے گی. اگر کوئی کہے کہ میں نے بہت اضطراب سے دعا کی تو ہو سکتا ہے کہ دوسرے نے اس سے بھی زیادہ اضطراب سے دعائیں کی ہوں اور اس وجہ سے اسے نوکری مل گئی ہو, اور اسی طرح دوسرے معاملات ہیں دنیاوی. تو جہاں دنیاوی چیزیں محدود ہیں اور نوکری اگر ایک ہے دو ہیں چند ایک ہی ہوں گی نا, اسی طرح باقی چیزیں ہیں وہ محدود ہیں دنیا کی, ایک یا دو یا چند ہو سکتی ہیں, لیکن خدا تعالیٰ تو لامحدود ہے, اس کی تو کوئی حد نہیں ہے. جب ہم خدا کو مانگیں خدا سے تو وہ ہر ایک کو مل سکتا ہے, بشرطے کہ اضطراب بھی ہو اور اللہ تعالیٰ کے حکموں پر عمل بھی ہو. یہی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تم بھی میری مانو. اللہ تعالیٰ کی اعلیٰ اور ارفع شان کی قدر بھی ہو, ہیرے کی پہچان ہو, شیشے کے بنٹے نہ سمجھیں اسے. جب یہ ہو تو اللہ تعالیٰ ملتا ہے پھر, اور جس کو اللہ تعالیٰ مل جائے اس کے قدموں کے نیچے دنیا کی ہر نعمت آ جاتی ہے پھر. بس بندے کا کام ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ہر بات مانے, سال کے ایک مہینے کو ہی عبادتوں کے لیے کافی نہ سمجھے, رمضان کے آخری جمعے کو ہی صرف قبولیت کا ذریعہ نہ سمجھے, اللہ تعالیٰ پر کامل توکل ہم رکھیں اور کبھی اللہ تعالیٰ سے غداری نہ کریں, تو ہم حقیقت میں ہدایت پانے والوں میں شمار ہوں گے جن کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے, جن کا دوست اور ولی اللہ تعالیٰ ہوتا ہے اور ان کی تمام ضروریات پوری فرماتا ہے. یہی اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے. بس جب ہم جنہوں نے حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کو مانا ہے, ہماری یہ ذمہ داری ہے, ہم جنہوں نے حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کو مانا ہے ہماری یہ ذمہ داری ہے کہ ہم اپنی عبادتوں کے معیار اونچے کریں, جن معیاروں تک اس رمضان میں پہنچے ہیں یا اس پہنچنے کی کوشش کی ہے, اس سے نیچے اپنے آپ کو نہ گرنے دیں, اپنی نمازوں کے معیاروں کو بھی اونچا کرتے چلے جائیں, اپنے جمعوں کی حاضری کو بھی قائم رکھیں, اللہ تعالیٰ کے حکموں کو ماننے والے ہوں اور خاص ان لوگوں میں شامل ہونے کی کوشش ہمیں ہمیشہ جاری رکھیں جو اللہ تعالیٰ سے اللہ تعالیٰ کو مانگنے والے ہوں. یعنی اس دعا کی کوشش ہو, یہ دعا ہم کرتے رہیں ہمیشہ کہ ہمیں
اللہ تعالیٰ ملے، ہماری نمازیں، ہماری عبادتیں اللہ تعالیٰ کا لکھا حاصل کرنے والی نمازیں اور عبادتیں ہوں. اللہ تعالیٰ ہمیں ان معیاروں کو حاصل کرنے کی توفیق عطا فرماتا رہے. الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله ان الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وَادْعُوهُ يَسْتَجِبْ لَكُمْ وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ.